نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين الحنين المقيل الرؤوف الرحيم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتاباً من السماء وقد سألوا موسى أكبر من ذلك وقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعتوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم محترم حاضرین کرام، اللہ رب العزت کی توفیق سے ہم اپنے باقاعدہ درسِ قرآن میں حاضر ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے تو ہمیں قرآن مجید کا صحیح فہم عطا فرمائے اور سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج ان آیات کی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی اور ان سے آگے بھی چند آیات، ان میں اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل کی نافرمانیوں کا ذکر کیا۔ بنی اسرائیل نے جو کچھ اپنے انبیاء علیہ السلام کے ساتھ کیا، ان کی تعلیمات کو نہیں مانا اور اللہ رب العزت سے بار بار وعدے کر کے ان کی پھر وعدہ خلافی کی، ان باتوں کا تذکرہ اللہ رب العزت نے ان آیات میں فرمایا ہے۔ اور تذکرہ کرنے کا مطلب یہ ہے، مقصد یہ ہے اللہ رب العزت کا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی اور تشفی دی جائے۔ یعنی مقصد یہ ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بتقاضائے برش بشریت جب آپ سے مختلف قسم کے سوالات ہوتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف، جنت کی طرف، فلاح کی طرف بلاتے تو لوگ آپ کی طرف متوجہ نہ ہوتے، تو یقیناً دل پر ایک اثر ہوتا ہے اور ہر مخلص آدمی کے دل پر یہ بات ہوتی ہے۔ یہ یاد رکھ لیں، جو خلوص سے کسی کی بہتری چاہتا ہے، اگر وہ اس بہتری کی طرف نہیں آتا تو یقیناً اس کے دل پر کچھ بوجھ محسوس ہوتا ہے کہ میں اس کی فلاح، بھلائی، کامرانی اور کامیابی چاہتا ہوں، خیر چاہتا ہوں۔ یہ الٹا ایک تو اس پر جواب نہیں دیتا، دوسرا پھر مخالفت پر اتر آتا ہے۔ جب بندہ مخالفت پر اتر جائے آ جائے تو پھر اور زیادہ دکھ تکلیف ہوتی ہے۔ تو اللہ رب العزت نے فرمایا یسألوک، یہ آپ سے سوال کرتے ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ سے سوال کرتے ہیں اہل کتاب، اہل کتاب یعنی یہودی اور عیسائی، جو مدینہ پاک میں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تو وہاں موجود تھے۔ تو یہ اہل کتاب آپ سے سوال کرتے ہیں ان تنزل علیہم کتابا من السماء، کیا ان پر بھی کوئی آپ آسمان سے کتاب نازل کروا سکتے ہیں کہ ان کے لیے بھی کوئی کتاب آسمان سے نازل ہو سکتی ہے؟ تو یہ جب انہوں نے سوال کیا تو اللہ رب العزت نے فرمایا فقط سألوا موسى اکبر من ذلك، اے میرے پیارے حبیب، یہ تو موسیٰ علیہ السلام سے اس سے بڑی بات کا سوال کر چکے ہیں۔ گھبرانے کی بات نہیں ہے، دل پر یہ بات لگانے کی بات نہیں، اب تو یہ کتاب کا تقاضا کر رہے ہیں، اس سے بڑا سوال یہ موسیٰ علیہ السلام سے اس سے پہلے کر چکے ہیں۔ اور کہا کیا تھا، فقالوا ارنا اللہ جہرتا، تو انہوں نے کہا
कि हमें दिखाएं अल्लाह रब्बुल इज्जत को वाज़े सामने, हम अपनी आंखों से देख लें अल्लाह रब्बुल इज्जत, इसका कोई बंदोबस्त करें, कोई इसकी प्लानिंग करें, कोई इसके लिए मंसूबा साजी करें कि हम अल्लाह को बराह रास्त अपनी आंखों से देख लें। ظلمهم تو پھر کیا ہوا، پس ان کو پکڑ لیا آسمانی بجلی، آسمانی بجلی کی لپیٹ میں وہ آ گئے، بظلمهم اپنے اس ظلم کی وجہ سے جو انہوں نے کیا، اور پھر ثم اتخذوا العجلا من بعد ما جاءتهم البینات، اور پھر انہوں نے بچڑے کو اپنا معبود بنا لیا، بچڑے کو اپنا معبود بنا لیا اس کے بعد کہ ان کے پاس واضح کھلی ہوئی نشانیاں آ گئی، یعنی حق واضح ہونے کے بعد انہوں نے بچڑے کو اپنا معبود بنا لیا۔ فَعَفَوْنَا عَنْ ذَلِكَ، پھر بھی ہم نے انہیں معاف کر دیا، اس بات پر بھی اللہ فرماتا ہے پھر بھی ہم نے انہیں معاف کر دیا۔ وَآتَيْنَا مُوسَى سُلْطَانًا مُبِينًا، اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو ایک واضح غلبہ عطا فرمایا، دشمن پر ایک واضح غلبہ عطا فرمایا۔ یہ آیت نمبر 152 ہے جس کا میں نے ترجمہ کیا۔ ہوا یوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ پاک کی تشریف لے گئے تو شرارتی لوگ ہر جگہ موجود ہوتے ہیں، شرارتی لوگ ہر جگہ موجود ہوتے ہیں، وہ سچی بات بھی کریں تو ان سے وہ بھکتی نہیں ہے۔ یاد رکھیں جس عورت کو، جس گائکا کو، جس ڈانسر کو آپ عام طور پر فلموں میں، سٹیج ڈراماز میں رقص کرتے ہوئے بیہودہ لباس پہنے ہوئے دیکھتے ہیں، اگر وہ محرم کے دنوں میں برقع پہن کے باہر آ جائے تو یہ برقعے کی توہین ہے کہ نہیں ہے؟ ہم کیا سمجھتے ہیں کہ یہ اس لباس کی بھی توہین ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ سوسائٹی کے اندر ایسے لوگ موجود ہوتے ہیں جن کا ذہن شرارتی ہوتا ہے اور وہ سچی بات بھی بے موقع بے محل کہتے ہیں، یعنی جب اس کو کہنے کی ضرورت نہیں ہوتی، اس سے مقصد اس کا دین کی خدمت، معاشرے کی خدمت یا کسی کی فلاح نہیں ہوتا، بلکہ ایک شرارت کرنا مقصود ہوتا ہے اور پھر اس شرارت کا وہ تماشا دیکھتے ہیں۔ یہ لوگ ایسے کردار معاشرے کے لیے ناسور ہوتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے، مشکل یہ ہے کہ ہمارے پاس ان کا شاید توڑ نہیں ہے۔ ہم کیا کہتے ہیں، چھوڑو جی کیا کرو، حالانکہ وہ اپنا کام کر رہے ہیں، برائی کو اجازت ہے۔ یہ اس دنیا کا المیہ ہے کہ برائی کو اجازت ہے کہ وہ اپنا کام کرے، اپنا پروگرام لے کے چلے، لیکن جب اس کا توڑ کرنے کے لیے لوگ سامنے آتے ہیں تو پھر مختلف قسم کی باتیں ہوتی ہیں۔ دیکھو جی یہ تشدد کو ہوا دے رہے، یہ فرقہ پرستی کو ہوا دے رہے، یعنی ون سائڈڈ چلتا رہے تو کوئی بات نہیں، یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے، یہ انسانیت کی فطرت ہے اور شروع سے چلتی آ رہی ہے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال ہوا کہ کیا ہمارے لیے کوئی کتاب، مکمل کتاب نازل ہو سکتی ہے؟ یہ کیا بات ہوئی کہ مکہ میں بھی قرآن نازل ہو رہا ہے، 13 سال وہاں نازل ہوا، اب آپ مدینہ میں آئے، اب یہاں نازل ہو رہا ہے، ہر روز ہم سنتے ہیں آج قرآن کی یہ آیت نازل ہوئی، آج اللہ کا یہ حکم نازل ہوا، تو کیا ایک لکھی ہوئی کتاب، جیسے موسیٰ علیہ السلام ایک بار پور پہاڑ پر گئے اور وہاں سے تختیاں لے کر آگئے، ایک بار کتاب نازل کر دی اللہ رب العزت نے؟ تورات لکھی ہوئی تھی، انجیل لکھی ہوئی تھی، زبور لکھی ہوئی تھی، تو اللہ نے یہ آپ کے لیے نظام کو بدل کیوں دیا ہے؟ اب دیکھو نا، یہ ان کی سوچ ہے کہ یہ ایک نظام چلا رہا تھا کہ نبی کو اللہ رب العزت بلاتے جس مقام پر، وہاں اسے ایک کتاب عطا فرما دیتے۔ اب یہ کیا بات ہے کہ آپ غار ثور میں ہیں وہاں قرآن نازل ہو رہا ہے، آپ غار حرا میں ہیں وہاں قرآن نازل ہو رہا ہے، آپ قیام میں ہیں وہاں قرآن نازل ہو رہا ہے، آپ سجدے میں ہیں وہاں قرآن نازل ہو رہا ہے، آپ آج حضرت عائشہ کے حجرے میں وہاں قرآن نازل ہو رہا ہے، آپ بدر میں ہیں وہاں قرآن نازل ہو رہا ہے، آپ احد میں وہاں قرآن نازل ہو رہا ہے، تو یہ کیا بات ہے، ہماری سمجھ میں نہیں آتا۔ ایک انسان اس لیول پر سوچ رہا ہے، لیکن اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ یہ ان کی شرارت ہے۔ ان سے پہلے یہ موسیٰ علیہ السلام سے بڑا سوال کر چکے ہیں، موسیٰ علیہ السلام ایک کتاب بھی لے کے آ چکے ہیں، مختلف قسم کے انعامات اللہ نے گنوائے ہیں، یہ اندر سے مسلمان ہونے والے نہیں ہیں۔ تو یہ جو یہ سوال کر رہے ہیں کہ قرآن مجید
ایک بار کیوں نہیں نازل ہو جاتا، یہ بھی کوئی نیا سوال نہیں ہے، بلکہ مکہ میں کافروں نے بھی یہ سوال کیا تھا. اس کا ذکر سورہ فرقان کی آیت نمبر 32 میں ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں وقال الذین کفروا، اور کافروں نے منکروں نے یہ کہا. آپ یاد رکھیں یہ بات دل میں مسلمان کو بٹھا لینی چاہیے، جب بھی آؤٹ آف دا وے سوال ہوا ہے کسی بھی نبی سے، وہ ماننے والے نے نہیں کیا، وہ ماننے والے نے، وہ منکر نے کیا ہے. یاد رکھیں یہاں جو حوالے دیے جاتے ہیں نا کہ یہ جناب ہماری طرح مثل ہیں، دیکھو نبی نے کہا کہ ہاں انما انا بشر مثلکم، میں تمہاری مثل ہوں، قرآن کی آیت کا حوالہ دیا جاتا ہے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ یہ کن کے سوال میں کہا. کیا ابو بکر نے سوال کیا تھا؟ جی. کیا یہ سوال عمر فاروق نے کیا تھا؟ کہ یہ سوال عثمان غنی اور حضرت علی شیر خدا نے کیا تھا، یا کسی صحابی نے کیا تھا؟ جب کافروں نے شرارتن یہ سوال کیا، دیکھو جی کل تک تو ہمارے ساتھ بکریاں جلاتے رہے، کل تک تو ہمارے ساتھ گلیوں میں چلتے رہے، کل تک تو جناب ہمارے ساتھ کھاتے پیتے رہے، شادی بیاہ کیا ہے، جب انہوں نے سوال کیا ہماری طرح سے ہے، تو اللہ نے فرمایا بابو کہہ دو، انہیں کہہ دو بول انما انا بشر مثلکم یوحا الی، یاد رکھو میں ہوں تمہاری طرح بشر ہوں، لیکن میرے اوپر وحی نازل ہوتی ہے اور وحی نے مجھے تم سے الگ کر دیا. اب میں مرسل ہو گیا ہوں، اب میں کیا ہو گیا ہوں، بات سمجھ آ گئی نا؟ تو میرا یہ پوائنٹ آپ سمجھ لیں کہ جب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا کسی نبی کی عظمت پر سوال ہوا ہے، کمال پر، شان پر سوال ہوا ہے، وہ ماننے والے نے نہیں کیا، وہ منکر نے کیا ہے. وہ علم غیب پر ہوا ہے، منکر نے کیا ہے. وہ حاضر و ناظر پر ہوا ہے، منکر نے کیا ہے. وہ حضور کی عظمت رفع پر ہوا ہے، منکر نے کیا ہے. وہ حضور کے معراج کا انکار کیا ہے، کس نے کیا ہے؟ منکر نے کیا ہے. جب تک جہاں تک ماننے والوں کا تعلق ہے، وہ تو ایک کافر ابو جہل کا ٹولہ حضرت ابو بکر صدیق کے پاس پہنچا اور جا کر کہتا ہے اے ابو بکر، کیا کوئی کہے، کوئی شخص کہے کہ میں راتوں رات مکہ سے اٹھا، عرب سے اٹھا، بیت المقدس گیا، آسمانوں کی سیر کر کے آ گیا، کیا تم مان لو گے؟ اب جن کو اللہ بصیرت عطا فرماتا ہے نا، وہ پھر یوں ہی نہیں ہوتے ہماری طرح کے. تو حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا بتاؤ کیسا کون ہے. بےمانی وہ کر رہے ہیں، بےمان تو ہیں ہی، لیکن اس میں بھی ڈنڈی مار رہے ہیں کہ اگر کوئی شخص کہے تو پھر کیا تم مان لو گے. تو آپ نے کیا کہا بتاؤ وہ ایسا کون کہتا ہے. اب مجبور ہو گئے بتانے پر. جب بتایا کہ تیرے دوست محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں. آپ نے فرمایا پگلیوں کو کوئی نہیں ہے، میں بن سنے بن حضور کی بات کہ تصدیق کرتا ہوں، اگر میرے نبی نے کہا ہے تو بات سچی ہے. اب اس واقعے کا راوی کون ہے؟ ابو بکر صدیق کے پاس کس نے روایت کیا یہ واقعہ، ماننے والے نے یا کافر نے؟ کافر نے کیا. اس واقعہ معراج کا راوی ابو بکر صدیق کے سامنے کافر ہے، لیکن جب اس نے بات سچی کی کہ تیرے دوست یا محمد رسول اللہ نے کہا ہے، تو آپ نے فرمایا پھر میں بغیر کسی ہیل و جد کے تصدیق کرتا ہوں. اور اسی واقعے کی تصدیق پر اللہ نے ابو بکر کو صدیق کا لقب عطا کر دیا. بات سمجھ آ گئی؟ یعنی جو ماننے والا ہوتا ہے وہ کیڑے نہیں نکالا، اس کی نظر میں عظمت ہوتی ہے، شان ہوتی ہے. جو کافر ہوتا ہے وہ سوال کرتا ہے. کافروں نے یہ کہا کیا وقال الذین کفروا، کافروں نے یہ سوال کیا لولا نزل علیہ القرآن جملۃ واحدۃ، جو میں پہلے بات مطلب بالکل وہی بات کہ تو آپ پر یہ قرآن مجید ایک بار نازل کیوں نہیں ہوا. سمجھے؟ یعنی ان کی خواہش کیا ہے کہ قرآن بار ایک بار اللہ نازل فرمانا چاہے تو اتار دے. اللہ کے نزدیک تو کوئی چیز بعید نہیں ہے، جیسے تورات کو نازل کیا، انجیل کو نازل کیا، زبور کو نازل کیا، اسی طرح قرآن بھی نازل فرما سکتا تھا کہ نہیں. لیکن رول دوسروں کے لیے، یہاں تو محبوب کا معاملہ ہے اور یہی بات اللہ نے فرمائی، نظام دوسروں کے لیے اور یہ بھی ہے ایک نظام، لیکن ہماری سمجھ میں نہیں آتا. اللہ نے فرمایا اچھا ان کا یہ سوال ہے، اس کا مطلب ہے انہیں اپنی غرض ہے، انہیں قرآن سے غرض ہے. یہ بات میری غور سے سننا، انہیں فقط کس سے ذکر ہے، غرض ہے، بولے قرآن سے غرض ہے کہ قرآن مل جائے. کیا مل جائے؟ پھر میں زور دے رہا ہوں، انہیں غرض ہے کہ قرآن مل جائے، ہمیں غرض ہے کہ ہمارا معبود سے تعلق رہے. یا
یعنی انہیں غرض صرف یہ ہے کہ قرآنی تعلیمات مل جائیں، لیکن ہماری یہ غرض نہیں ہے. اگر ہماری یہ غرض ہوتی تو ہم قرآن ایک ہی بار دے دیتے، ہم نبی کا وسیلہ ہی درمیان سے نکال دیتے، جبریل کو کہتے جاؤ مکہ کا یا دنیا کا جو معتبر ترین شخص ہے اس کو قرآن دے دو، کہو لوگوں کو قرآن دے دے. کیا اللہ کر سکتا تھا کہ نہیں؟ ایسا ہو سکتا تھا نا. اللہ رب العزت آسمان پر کسی زمین پر قرآن نازل کر کے آواز لگا دیتا آسمان دنیا سے، لوگوں یہ قرآن ہے. کیا ہر کسی تک آواز نہ پہنچتی؟ نہیں پہنچتی کہ نہیں پہنچتی؟ یہ نظام ہے. مثلاً جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے فرمایا وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ، لوگوں میں حج کے لیے آواز دو. اللہ نے کہا نا کہ آواز دو حج کرے لوگ، تو کہاں کھڑے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام؟ مکہ کی وادی میں. حج کی، یا اللہ میری آواز کہاں تک جائے گی؟ اللہ نے فرمایا آواز انہیں دینی ہے، پہنچانی ہم نے، پہنچانی. اب آواز پہنچی اور یہ تفاسیر میں لکھا ہوا ہے جس روح نے کہا لبیک لبیک وہ حج کے لیے جائے گا. تو سنانا کس کا کام ہے؟ اللہ کا کام ہے. تو میں عرض کر رہا تھا قرآن نازل کر دیا جاتا، کسی پہاڑ پر نازل کر دیتا، کیتوں پر نازل کر دیتا، ماؤنٹ ایورسٹ پر نازل کر دیتا، جو سب سے اونچی ہے، کہیں نازل کر دیتا اور آواز آ جاتی آسمانوں سے کہ یہ قرآن ہے لوگوں تمہاری ہدایت کے لیے اسے لے لو. قرآن تو مل جاتا ہے، قرآن مل جاتا، لیکن اللہ نے یہ نظام بدل دیا ہے. اور پھر اپنے محبوب کو بھی ایک بار نہیں دیا بلکہ جبریل امین کو یہ فرمایا قرآن بیت المعمور پر نازل ہو رہا ہے لیلۃ القدر کی رات کو، لیکن ہمارے محبوب کا مقام اور مرتبہ یہ ہے کہ ہم انہیں بلائیں گے نہیں کہ قرآن آ کے لے لو، آیت لے لو، وضو کرو. یہ باتیں محبت میں آ رہی ہیں، میں بیان کر رہا ہوں. وضو کرو اے میرے محبوب، قرآن آ رہا ہے. کوئی ہے ایسا واقعہ کہ حضور کو فرمایا گیا ہو آپ اپنے حضرت ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ کا دیگر امہات المومنین کے حجرے میں سو رہے ہیں قرآن نازل ہو رہا ہے؟ اس کا مطلب ہے نبی جس حال میں بھی ہو پاک ہے، نبی بولے. آج لوگوں نے تماشا بنا لیا ہے، یہ باتیں آپ نے سنی نہیں ہوں گی، یقیناً نہیں سنی ہوں گی. آج لوگوں نے تماشا، نبی جس حال میں ہو کیا ہے؟ پاک. قرآن نازل ہو رہا ہے. حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں بعض اوقات میرے گود میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سر اقدس ہوتا قرآن نازل ہوتا. اس سے بڑی شان کیا ہو سکتی، اس سے بڑی عظمت کیا ہو سکتی عظمت رسول. تو میں عرض کر رہا تھا کہ جبریل امین کو اللہ نے فرمایا ہم نے محبوب کو بلانا نہیں ہے کہ اب غسل کر لو، اب وضو کر لو، اب کپڑے بدل لو، ہم نے قرآن دینا ہے. نہیں، جس حال میں جہاں میرا محبوب ہو ضرورت ہو وہاں قرآن دے. اس لیے کچھ قرآن مکی بن گیا، کچھ قرآن جب بیت المعمور پر تھا پھر بھی مکی بدنی تھا. جب اللہ نے لکھا تھا بیت المعمور پر قرآن تھا اس وقت بھی مکی اور مدنی تھا. پوچھا کریں مولویوں سے، میں تو نہیں ہوں نا، پوچھا کریں ان سے، یہ قرآن مکی اور مدنی کرنا بدعت نہیں ہے جی؟ کیا آپ یہ بدعت نہیں ہے کہ یہ مکی ہے، یہ مکی ہے، مدنی ہے؟ حالانکہ جب نازل ہوا قرآن نہ مکی تھا. اس کا مطلب ہے میرا محبوب جتنی دیر مکہ میں رہا قرآن مکی رہا، جب میرا محبوب مدینہ میں آ گیا قرآن مدنی ہو گیا. ارے قرآن اگر مکی مدنی ہو سکتا ہے تو میں پاکستانی ہو کر مدنی کیوں نہیں ہو سکتا؟ کہتے ہیں جی اپنے نام کے ساتھ مدنی کیوں لگا لیا؟ آج مطلب کچھ اچھے نہیں آ رہے، ڈفرینٹ قسم کے، یعنی آج کہتے ہیں کہ آپ نے مکی کیوں لگا لیا ہے، مدنی کیوں لگا؟ آپ تو پاکستانی ہیں، آپ تو انڈین ہیں، بنگالی ہیں، آپ نے مکی اور مدنی لگا لیا ہے. بابا میں نے خود نہیں لگایا، قرآن نے عرش سے آ کر اپنے ساتھ لگا لیا، لگا لیا ہے نا کہ یہ قرآن مکی ہے اور یہ قرآن مدنی ہے. تو جبریل امین قرآن لے کر آتے ہیں، کسی کو نہیں دیتے، کسی کو نہیں دیتے، کسی مکے کے سردار کو نہیں دیتے. اگر ہوتا تو یہ سارے امیروں کے پاس ہی قرآن ہوتا کسی کو. اور انہوں نے یہ بھی اعتراض کیا کہ قرآن ہمیں کیوں نہیں دیا گیا، ہمیں کیوں نہیں نبوت دی گئی؟ تو اللہ نے فرمایا کیا نبوت بھی تم نے تقسیم کرنی ہے؟ یہ آئین تو تم نے بنانا ہے، تم نے بجٹ بنانا ہے، غریبوں کا خون چوسنا ہے، یہ کام تو تمہارے ذمہ ہے، کیا نبوت بھی تم دو گے؟ ذالک فضل اللہ ہے یوتیہ من یشاء، یہ اللہ کا فضل ہے جسے چاہتا ہے عطا کرتا ہے، وہ کسی سے پوچھتا نہیں ہے. تو اس لیے جبریل آتے ہیں اور بعض اوقات حضور اس طرح ہاتھ فرما رہے ہوتے ہیں. میں قربان جاؤں، کیونکہ یہ عظمت رسول کی بات ہو رہی ہے نا، اس لیے میرا دل نہیں کر رہا کہ آگے جاؤں. جبریل آتے ہیں، حضور سو رہے ہیں، کیا اٹھا کر بھی جبریل نے کہا قرآن لے لو؟ نہیں.
آپ سے کہہ رہے تھے میں سو رہا ہوں میرا فون آیا تو بند کر دوں، کہنا سو رہا ہے. اگر آپ کی اتنی شان ہے تو کیا اللہ اپنے محبوب کی کوئی شان نہیں رکھتی؟ جبریل بیٹھو محبوب کو اٹھانا نہیں ہے، اٹھے گا تو رب وہی دے دینا. سمجھ آ رہی ہے؟ پھر معراج کی رات اللہ کے پلاننگ میں ہے کہ آج معراج کرانا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم استراحت فرما رہے ہیں، جبریل کو بھیجا سارے انتظام کرنے کے بعد، کیونکہ رجب کا مہینہ شروع ہو چکا ہے، اور جبریل امین آئے آ کر بیٹھے، یا اللہ کیا حکم ہے؟ محبوب سو رہے ہیں. حالانکہ حضور کی شان یہ ہے، تنام عینی ولا جنام قلبی، میری آنکھیں سوتی ہیں دل نہیں سوتا. حضور سو جائے وضو نہیں ٹوٹتا، اور میں اور آپ ایک جیسے کیسے ہوں؟ عجیب صورتحال ہے. تو حضور محبوب استراحت فرما رہے ہیں، اور اللہ نے فرمایا پھر یا اللہ آپ کا حکم کیا ہے؟ آواز دوں؟ فرمایا نہیں. ہاتھ سے ہلا دوں پکڑ کر؟ فرمایا نہیں. ہلانا بھی نہیں ہے، محبوب سو رہے ہیں، ہلانا بھی نہیں ہے، اور اوپر ٹائم ہے، وقت ہے، معراج ہے. اب جبریل کیا کر؟ یا اللہ حکم فرمائے. اللہ نے فرمایا میرے محبوب کے قدموں کی طرف بیٹھ جاؤ. ہاں بیٹھ جاؤ، جہاں حضور کے قدمین شریف ہیں وہاں بیٹھ جاؤ. یا اللہ بیٹھ گیا، جبریل کیسے بیٹھا ہوگا؟ کوئی ثابت نہیں کر سکتا کہ میرے محبوب چارپائی پر سوئے ہوئے، جب بھی سوئے چٹائی پر سوئے، جب بھی سوئے تو جبریل کیسے بیٹھا ہوگا؟ کتنے اونچے ہوں گے میرے محبوب کے قدم زمین سے؟ زمین پر لگے ہوں گے نا. ذرا تصور دیں گے نا، اپنے تصور کو ذرا ادھر لے جائیں، چارپائی پر ہوں تو کم از کم 2 فٹ پاؤں زمین سے اونچے ہوں گے، 1.5-2 فٹ کے قریب. لیکن اگر چٹائی پر ہیں تو زمین کے ساتھ لگے ہوئے ہیں. جبریل بیٹھ گئے، یا اللہ آپ کیا حکم ہے؟ اپنے لب میرے محبوب کے قدموں کے تلوں سے ٹکا دوں. لب تیرے، تو سارا جسم نوری ہے لیکن تیرے لب نوری نہیں ہے، یہ ٹھنڈے ہیں. یہ کیا ہیں؟ ٹھنڈے ہیں. اب ان کو میرے محبوب کے قدموں پر ٹکا دے، تلیوں پر، اور پھر جب ٹھنڈک محسوس ہوگی تو حضور مازاول بسرا والی آنکھیں کھولیں گے. اب جب جبریل نے حضور کے قدم چومے ہوں گے تو جبریل کی حالت کیا ہوگی؟ جی کیا ہوگی جی؟ میں تو نہیں کہتا، فتوا لگا دے گا، لیکن اس کے علاوہ کوئی شکل بن سکتی نہیں ہے کہ جبریل سجدے میں ہوں گے اور ان کے قدم مصطفیٰ پر ہوں گے. یہ الگ بات ہے، جبریل بھی سجدے کرتا ہے، اللہ نے ہمیں منع کر دیا ہے، لیکن جنگ احد میں ایک صحابی زخموں سے چور ہے، جان نکل رہی ہے، کسی کو کہا بتاؤ میرے محبوب کہاں ہیں؟ اس نے کہا میں میسج دے دیتا ہوں، پیغام دے دیتا ہوں، حضور تشریف لے آتے. نہیں، یہ بے ادبی ہے، میں جس حال میں ہوں مجھے بتاؤ میرے آقا کہاں ہیں. اس نے اشارہ کیا ادھر ہے، وہ صحابی زخموں سے چور جسم کو گھسیٹ کر زمین پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کے پاس چلا گیا، اور اپنا سر جا کر حضور کے قدمین شریفین پر رکھ دیا، اور میرے آقا نے فرمایا ہے میرے غلام بتاؤ کیا حسرت ہے، کیا دعا ہے، کیا چاہتے ہو؟ حضرت تھی یا رسول اللہ، یہی حسرت تھی، نکل جائے جہاں تیرے قدموں کے نیچے. وہ پورا ہوگا، وہ میری حسرت پوری ہوگی. اب دنیا کی کسی چیز کی کوئی حسرت نہیں ہے، اب میں جہاں پہنچنا تھا وہاں پہنچ گیا ہوں. کہاں پہنچے؟ قدم مصطفیٰ پر. اس لیے علامہ اقبال نے کہا ہے کہ دین یہ ہے کہ قدم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ جاؤ، اگر وہاں نہیں پہنچتے تو پھر کچھ بھی نہیں ہے. تو میں عرض کر رہا تھا جبریل نے بھی اس دن معراج کی رات آواز نہیں دی، چوم کر اٹھایا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جاگے بیدار ہوئے. تو میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ عظمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہماری سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے کہ جس پر ہم بات کرتے چلے جائیں. جب کافروں نے یہ اعتراض کر دیا کہ ایک وقت میں قرآن نازل نہیں ہوا، تو اللہ نے محبت بھرا جواب دیا کہ تم قرآن چاہنے والے ہو. آج بھی اہل قرآن ہے نا، آج بھی کہتے ہیں لوگ قرآن کی دعوت کو لو اور دنیا پر کیسے چاہ سکتے ہو جب قرآن والے سے پیار نہیں ہے. نہیں، قرآن والے سے جب تک پیار نہیں ہے تو کیسے چاہ سکتے ہو؟ تو قرآن جبریل امین لے کر آتے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سناتے. میں قربان جاؤں، وہی زبان ہے جس سے لفظ نکلے تو قرآن بنے، جس سے لفظ نکلے تو حدیث بنے. حضور کے کلام میں دو ہی چیزیں ہیں، یہ اہل سنت کو ہمارے نوجوانوں کو یاد رکھتے ہیں. حضور گفتگو فرمائے تو یا قرآن بنتا ہے یا
حدیث اس کے علاوہ تیسری کوئی چیز نہیں. یا شریعت ہے, حضور کا بولنا شریعت ہے. میں کہہ رہا ہوں یا قرآن ہے یا حدیث ہے, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب تک اس قرآن کو اپنی زبان سے ادا نہیں کرتے یہ قرآن قرآن بنتا ہی نہیں. یہ قرآن مانا تب کیا ہے قرآن جب حضور نے بولا اور حضور نے فرمایا صحابہ یہ قرآن ہے اس کو قرآن میں لکھ لو, اور یہ اب جو میں بولنے لگا ہوں یہ حدیث ہے. اسے حدیث زبان ایک ہے, زبان ایک ہے. تو کافروں نے جب یہ اعتراض کیا کہ جملہ تم واحدہ ایک بار قرآن نازل کیوں نہیں ہوا, آیت نمبر 32 سورہ فرقان کی, اللہ نے فرمایا کذالک اسی طرح, ٹھیک ہے تمہاری بات بھی ٹھیک ہے لیکن ہم کیا چاہتے ہیں, لنثبت به فؤادك, ہم اپنے محبوب کے دل کو تسلی دینا چاہتے ہیں. ہم قرآن نازل کر کے, یعنی قرآن کا ایک مقصد کیا ہو گیا کہ ہمارے محبوب کے دل کو تسلی ہوتی رہے, تسلی ہوتی رہے, محب کا پیغام محبوب تک آتا رہے اور جبریل آتے اور جاتے رہے, نہیں آتے جاتے رہے. قرآن مجید کی کل آیات کتنی ہے, 6,600 جتنی ہے نا جی, کتنے بار نہ کتنے عرصے میں نازل ہوا, کم و بیش 23 برس میں نازل ہوا. اور علماء نے لکھا ہے اللہ رب العزت نے 3 سے کم آیات اور 10 سے زیادہ آیات کبھی نازل نہیں کی. 3 سے کم اور 10 سے, اگر 3 ہی لگا لے, 3 ہی آیات لگا لے تو کتنے عرصے میں نازل ہونا چاہیے تھا, ذرا جلدی بتا دیں. 6,666 آیات کو 3 پر آپ تقسیم کر لیں تو یہ کتنے کتنے عرصے میں نازل ہونا چاہیے تھا, کم از کم 2,000 بار میں, ٹھیک ہے نا, 2,000 بار جبریل آتے حضور کے پاس, کتنی بار, 23 برس میں 2,000 مرتبہ آتے. لیکن اتھنٹک احادیث کی کتابوں میں یہ لکھا پڑا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں 23 برس میں جبریل 25,000 مرتبہ آئے. کتنی مرتبہ, تو وہ کیا لے کر آتے تھے, یعنی قرآن تو پھر 2,000 مرتبہ نازل ہو گیا تو وہ باقی جو 23,000 مرتبہ آئے وہ کیا پھر لے کر آئے, آتے ہوں گے تو کہتے ہیں یا رسول اللہ اللہ آپ کو سلام کہہ رہا ہے, پھر اللہ پوچھتا ہوگا یعنی اس کو پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, یاد رکھیں. پھر مجھے یہاں جو ہے نا بعض کا ڈر لگتا ہے تو میں حدیث پیش کر دیتا ہوں, جو فرشتے اللہ بھیجتا ہے جاؤ دیکھو اہل ذکر کہاں ہیں, یہ حدیث سنی ہوئی نا آپ نے, بخاری شریف کی حدیث میں ہے. آپ کو جاتے ہیں فرشتے آتے ہیں جہاں اہل ذکر بیٹھے ہوتے ہیں, پھر اللہ کے پاس جاتے ہیں, اللہ پوچھتا ہے کوئی ملا القائے ذکر, جی ملا, وہاں بندے کیا کر رہے تھے, کیا اللہ کو پتا نہیں کیا کر رہے, یعنی پتا ہونے کے باوجود رب اپنے بندوں کا ذکر فرشتوں سے سنتا ہے, خوش ہوتا ہے کہ میرے بندوں کا ذکر یہ کر رہے ہیں. یہی حال ہے کہ اللہ رب العزت جبریل کو بھیجتے سلام کہتا, یا اللہ یا رسول اللہ اللہ آپ کو سلام کہہ رہا ہے, تو کیا یہاں سے وعلیکم السلام ہوتا کہ نہیں ہوتا, جبریل جاؤ میری طرف سے وعلیکم السلام, میری طرف سے بھی اللہ کی بارگاہ میں اس کی شان کے لائق سلام کہہ دو, اور پھر اللہ پوچھتا بھی ہوگا میرے محبوب کیا کر رہے تھے, کیسے بیٹھے تھے, غلاموں کے ساتھ کیسی باتیں کر رہے تھے, اللہ کو سب معلوم ہے. لیکن بات محبت کی ہے, بات کس کی ہے, محبت کی ہے. تو وہ جبریل جو اتنی بار آیا, لگتا یہ ہے علماء نے یہ بھی لکھا ہے, بیٹھا جبریل درے مصطفیٰ پر رہتا تھا, جب ضرورت پڑتی تو اوپر جاتا تھا. غلام کہاں بیٹھتا ہے, چلو یہ بات میں کھول دیتا ہوں, غلام جس کا ہو وہ کہاں بیٹھتا ہے, اس کے در پر بیٹھتا ہے, جو ملازم آپ نے رکھا ہوا ہے وہ کہاں بیٹھتا ہے, بولے. بڑی محبت والی بات ذہن میں اللہ نے ڈال دی ہے. اب جبریل اللہ کا غلام نہیں ہے, ویسے تو ہر چیز اللہ کی غلام ہے, اللہ کی بندگی کرتی ہے, اللہ کا بندہ ضرور ہے, لیکن ہے غلام مصطفیٰ, خدمت کس کی کے لیے ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. تو کہاں بیٹھا رہتا ہوں, در رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم. جبریل جاؤ اب یہ ضرورت ہے, جبریل جاتا سلام کرتا اللہ کو, لے کر آتا قرآن, لے کر آتا جو مسئلہ ہوتا وہ لے کر آتا. تو اللہ نے فرمایا ہم نے اس لیے قرآن مجید اس طرح نازل کیا ہے تاکہ ہمارا واسطہ محبوب سے جڑا رہے, قائم رہے, پیغام آتا اور جاتا رہے, پیغام آتا. اور یہ پیغام میں بھی بڑی محبت ہے. آپ کو شاید یہ شہروں میں رہتے اندازہ نہیں ہوگا, جن کے بچے باہر رہتے تھے نا سعودی عرب یا کہیں,
उनके माँ बाप जो है वो उनका जब खत आता पैगाम आता वो ऐसे बैठ कर हल्के में एक बार नहीं दस दस बार खत को सुनते, दस दस बार खत को अब भी पढ़ के सुना। मेरे बेटे ने क्या लिखा है, फिलहाल तफसील और फिलहाल मिसाल, अल्लाह से किसी को मिसाल नहीं दी जाती। जब अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में जबरील जाते होंगे तो अल्लाह जरूर पूछते होंगे, जबरील मेरे महबूब क्या कर रहे थे, हालांकि पता है हालांकि, लेकिन महबूब का जिक्र दूसरे की जुबान से सुनकर लुत्फ हो रहा है। यानी किसी और से मतलब हमारे बेटे की तारीफ कोई और करे, हम तो करते ही हैं, जब कोई दूसरा करेगा ना, भाई आपका बेटा बड़ा अच्छा है, गली में नीची नजरें रख के चलता है, हर किसी को सलाम कहता है, इधर उधर नहीं देखता, तो आपको क्या होगा, खुशी होगी कि उसकी तारीफ हो रही है बिला मिसाल। तो जब अपने महबूब अलैहिस्सलाम का जिक्र अल्लाह जिब्रील से सुनकर खुश होता है तो ईमान से बताए जब हमारी जुबान से सुनता होगा तो कितना खुश, जब हम नात पढ़ते होंगे तो अल्लाह सुनता है या नहीं सुनता, खुश होता होगा कि मेरे महबूब के गुलाम भी मेरे महबूब का जिक्र कर रहे हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहाँ ये इस बात पर जितनी आप तफसील से बात करना चाहें कर सकते हैं क्योंकि वक्त कम होता है। तो सबसे तभी ए अदीब, हम तो कुरान इसलिए इस तरह नाजिल कर रहे हैं ताकि आपके दिल को तसल्ली होती रहे, आपसे ताल्लुक जुड़ा रहे, आपसे ताल्लुक जुड़ा रहे, जुड़ा हुआ तो है लेकिन ये गुफ्तगू का ताल्लुक भी जुड़ा रहे, वरतल ना हो तरतीला, और इस कुरान को ठहर ठहर कर पढ़ा कर। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जिब्रील आयत पढ़ते तो तेजी से पढ़ के याद करने की कोशिश करते, अल्लाह को अल्लाह ने फरमाया महबूब ये याद करना भी आपका काम नहीं, हम आपको याद करा देंगे, है जी क्या कर देंगे, आप तेजी से ना पढ़ा करें, जुबान को इतनी तेजी से हरकत नहीं दिया करें, ये भी गवारा नहीं है, आप ठहर ठहर कर पढ़ा करेंगे याद हम करा देंगे। सदुग्रयो का फला तनका, ए महबूब जब हम आपको पढ़ा देंगे फिर आप भूलेंगे नहीं, फिर आप भूलेंगे नहीं। तो कुरान का याद कराना हमारे जिम्मे है, कुरान का आपके दिल में डालना ये हमारे जिम्मे है। तो मैं अर्ज कर रहा था कि ये कोई नया सवाल यहूदियों ने नहीं किया था कि हमारी तरफ एक किताब नाजुल हो जाए आसमानों से, और उन्होंने इससे पहले मूसा अलैहिस्सलाम से बड़ी बात की, ईसा अलैहिस्सलाम से दस्तरखान मांग लिया, क्या मांग लिया, अल्लाह ने पूरा मायदा नाजिल कर दी, उनको मायदा दे दिया, दस्तरखान दे दिया, उन्होंने कहा आसमानों से भुने हुए बटेर और भुने हुए अजनाब मनो सलवा आए, हमने भेज दिया, कि अल्लाह ने ऊपर कोई रेस्टोरेंट खोला हुआ जी कि जहां ये चीजें रोस्ट होती है। भाई अल्लाह मालिक है हर चीज का, वो जो इरादा फरमाता है वो हो जाता है। और ये याद रखें ये जो अल्लाह की सिफत है, ये जो कुन फयकुन वल, ये सिफत अल्लाह अहले जन्नत को अता फरमा देंगे, हदीस पाक में है, अब देखो ये बात अल्लाह रब्बुल इज्जत ज़हन में डालता है कि ये सिफत कुन फयकुन, हदीस पाक में है अहले जन्नत अगर ख्वाहिश करेंगे कि ये उड़ता हुआ परिंदा भुना हुआ मेरे सामने आ जाए उसी वक्त वो आ जाएगा। क्या ये कुन फयकुन वाली सिफत थी कि जैसे उन्होंने चाहा मा तश्तही, कुरान ने कहा जो वो चाहेंगे वो हो जाएगा, तो अल्लाह फरमाता है जब मैं जो चाहता हूँ वो भी हो जाता है। लेकिन हमें ये मिलेगा जब हम ये जिंदगी दुनिया की अल्लाह के अहकामात के मुताबिक गुजारेंगे, जब हमें वो मकाम रफी मिल जाएगा अहले जन्नत का, तो फिर हमारी ख्वाहिशात के मुताबिक हर चीज होगी, समझ आ रही है। लेकिन उस तक पहुंचना बड़ा जरूरी है, उधर हमारा दिल नहीं करता है नी? उधर हम अपनी लज्जतों में पड़े हुए, हम अपनी ख्वाहिशात में पड़े हुए, अल्लाह ताला मौत फरमाए, और अब जब अल्लाह की ख्वाहिशात के मुताबिक जिंदगी बसर करेंगे तो फिर ये मकाम रफी अल्लाह अपने बंदों को अता फरमाएगा, जन्नत में जो वो चाहेंगे उन्हें मिल जाएगा। अब मनोतल्ला उन्हें मिला उस पर भी उनका गुजारा, भाई आप हर रोज मिठाई पर गुजारा कर सकते हैं, इंसानी फितरत के खिलाफ, इंसानी यानी मल्टीपल फूड खाना ये इंसानी फितरत है, एक फूड पर जानवर गुजारा कर सकता है, चारा खा रहा है चारा ही खाएगा, उसने कभी आपसे नहीं कहा मुझे पिज्जा दे दो, कभी नहीं ना कहा, ठीक है। लेकिन इंसान जिसको अल्लाह ने शऊर अता फरमाया है, इसकी फितरत यह है कि ये मल्टीपल फूड खाता है, उन्होंने मांग तो लिया, जब हर रोज बटेरे मनो सलवा मिठाई आ रही हो तंग आ गए, उन्होंने कहा नहीं आप बस करें, है जी हमारा भी दरवाजा बंद कर दिया,
اور میں ہنسی سے کہتا ہوں یہ سب لوگ آرائیں تھے تو یہ ہے تو معاف کر دیں. انہوں نے کہا پیاز بیچنے ہیں ہم نے, ملیسن کھانا ہے ہم نے, وہاں کرنا ہے تو مہنگے کرنے ہم نے پاکستان میں خاص طور پر, تو اس لیے انہوں نے کہا ہم یہ چیزیں کھانا چاہتے ہیں. اللہ نے فرمایا اچھا اس بستی میں چلے جاؤ, تم نے ایک اچھی چیز کے بدلے میں ایک بری چیز مانگ لیا ہے, وہ سب کچھ مل جائے گا. لہذا محنت کرو, جا کر کیا کرو, محنت کرو. یہ سب کچھ ہونے کے باوجود معجزات انہوں نے دیکھے, سمندر کو ہم نے ان کے لیے پھاڑ دیا, حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا دیکھا انہوں نے, اس انہوں نے مارا, بارہ چشمے پانی کے پتھروں میں سے نکل آئے, ان کے ہاتھ کو دیکھا وہ چمک رہا ہے, عصا کو دیکھا, سب کچھ دیکھا, سانپوں کو کھاتے دیکھا, لیکن وہ ایمان نہیں لایا. یاد رکھیں ایمان لانے والے لوگ دلائل میں پڑھتے نہیں, ان کو اللہ رب العزت کی طرف سے ہدایت ملتی ہے, وہ دلائل میں نہیں پڑھتے. معجزہ وہی طلب کرتا ہے جس کو شک ہوتا ہے, جس کو, کسی صحابی نے بھی معجزہ کبھی طلب کیا نہیں, جب کیا کسی کافر کے کہنے پر معجزہ آیا ہے یاد رکھیں, یا پھر جو معجزات آئے ہیں وہ ویسے حضور نے دیکھا کہ صحابہ تکلیف میں ہے, پانی نہیں ہے, اپنا ہاتھ مبارک پانی میں ڈالا پانی آ گیا, ٹھیک ہے نا. وہ اور معجزات ہیں جو ڈیمانڈ پر کیے گئے, وہ اور معجزات ہیں. تو اب یہ سب کچھ ہونے کے باوجود انہوں نے مانگا, پھر آخر میں اللہ فرماتے ہیں پھر انہوں نے کیا کیا, فقط تعالوا موسى اكبر من ذلك, اس سے بھی بڑی بات انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے کی تھی, اور وہ کیا تھی, فقالوا ارنا الله جهرة, ہمیں دکھاؤ اللہ کو ہمارے سامنے بیٹھا ہو تشریف فرماؤ, اور یہ بہت بڑی اللہ کی شان میں گستاخی تھی. اور آپ نے سنا پھر بڑا سورا بکرا میں ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ پھر ان کے ساتھ کیا ہوا, موسیٰ علیہ السلام نے اعلان کر دیا کہ اگر تم اللہ کو دیکھنا چاہتے ہو پھر 40 پارسا بندے, ہمارے جیسے نہیں, جو نیک سمجھے جاتے تھے, پارسا سمجھے جاتے تھے, انہیں ساتھ لیا, سور پہاڑ پہ چلے گئے, اللہ سے عرض کر دی, مولا ان کو اپنا جلوہ تجلی دکھا, پہلے خود دیکھنے کے کرتے رہے, اور اللہ کیا فرماتا رہا, اے موسیٰ تو دیکھ سکتا نہیں ہے, تو نہیں دیکھ سکتا, لن ترانی, اے موسیٰ تو مجھے نہیں دیکھ سکتا, مجھے نہیں دیکھ سکتا, لفظوں پر غور کرے, لن ترانی, مجھے نہیں دیکھ سکتا, جلوہ دکھا سکتا ہوں, کیا کر سکتا ہوں, جلوہ دکھا سکتا ہوں, مولا پھر جلوہ دکھا دے. اللہ نے پھر تجلی اپنے جلوے کی دور پہاڑ پہ آئی, تو کیا ہوا, 40 نیک لوگوں کے ساتھ کیا ہوا, بس ہو گئے, جل گئے, زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے, اور موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے. یہ فرق ہے نبی اور غیر نبی میں, یہ فرق ہے نبی اور غیر نبی میں. غیر نبی جس تجلی سے جل جاتا ہے, نبی اس سے فقط بے ہوش ہوتا ہے. اور موسیٰ علیہ السلام کو جب ہوش آیا, عرض کی مولا یہ جا کر کہیں گے کیا, یہ تو ثبوت لینے آئے تھے اور ثبوت دے بیٹھے, کیا ثبوت دے بیٹھے ہیں, یہ تو ثبوت لینے آئے تھے. تو اللہ رب العزت نے دعا کو قبول فرمایا, انہیں پھر زندگی عطا فرما دی, لیکن پھر بھی وہ مانے. یہ فطرت ہوتی ہے, انسان کی فطرت, اور یہ نسل چلی آ رہی ہے, یاد رکھیں یہ نسل چلی آ رہی, نسل کبھی ختم نہیں ہوتی, فطرت کبھی ختم نہیں ہوتی. تو انہوں نے یہ سوال کر دیا, تو پھر حافظت ہو, پھر آسمانی بجلی نے انہیں آ کر لے لیا, وہ واقعہ میں نے آپ کے سامنے عرض کر دیا. تو اس بجلی سے ان کا کیا حشر ہوا, اور اس سے نبی اور غیر نبی میں فرق بھی واضح ہو گیا, ظاہر ہو گیا کہ نبی کا کیا مقام ہے اللہ کی بارگاہ میں, اور ایک عام آدمی کی کیا ہمت, کیا جرت ہے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں. اللہ رب العزت فرماتے ہیں یہ بہت بڑا گناہ تھا, ظلم ہے, یہ ان کی طرف سے بہت بڑا صریح گناہ تھا, لیکن رب کتنا کریم ہے, رب کتنا کریم اور غفور الرحیم ہے. فرمایا پھر اس کے بعد یہاں انہوں نے بس نہیں کیا, بلکہ سمت کا فضل اجلا من بعد, اس کے بعد ما جاءتهم البینات, جب ان کے پاس یہ کھلی نشانیاں آ گئی جو میں نے پہلے گنوا دی, جو ان کے پاس یہ دلائل آ چکے, اس کے بعد انہوں نے پھر بچڑے کی پوجا کر دی. جگل اس سامری جادوگر جو تھا, اس کا بچڑا جو اس نے بنایا, جس میں آوازیں آتی تھی, اور اس کے پیچھے پڑ گئے موسیٰ علیہ السلام. صرف 40 راتیں سور پہاڑ پہ گئے, سمجھ رہی میری بات, یہ باتیں تصوف کی طرف میں نہیں لے جانا چاہتا. بعض لوگ کہتے ہیں تصوف کہاں سے آ گیا, اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کی صحبت سے بھی امتی دور ہو جائے تو بھٹک سکتا ہے, اس لیے فرمایا ولیوں کی صحبت میں رہا کرو, اس لیے یہی تصوف ہے.
اور حالانکہ جب موسیٰ علیہ السلام گئے تو حضرت ہارون علیہ السلام کو وہاں چھوڑ کر گئے تھے، اپنے بھائی کو، وہ بھی مقام نبوت پر فائز ہیں، مقام نبوت پر فائز ہیں، اور آ کر غصے بھی ہوئے، ان کی داڑھی مبارک کو پکڑا بھی کہ آپ کو چھوڑ گیا تھا، امت ادھر لگ گئی، انہوں نے عرض کی میں نے تو ان کو منع کیا تھا، اب دیکھیں کسی کا ہونا بڑا ضروری ہے، کسی کے ساتھ جڑے رہنا بڑا ضروری ہے، تو اس لیے انہوں نے اس بچڑے کی پوجا شروع کر دی۔ اور آج ہم نے کتنے بت پالے ہوئے ہیں، بات تو پھر ہمارے لیے ہی اللہ نے بیان کی ہے نا، کہ ادھر تم اللہ اللہ بھی کرتے ہو، اور جوں ہی جمعے سے نکلتے ہو، جوں ہی درس سے نکلتے ہو، جوں ہی قرآن مجید کے مطالعے سے نکلتے ہو، کسی ولی اللہ کی صحبت سے باہر نکلتے ہو تو ایمان کی کیفیت بدل جاتی، بلکہ ہم تو یہاں مسجد میں کھڑے نماز میں بھی حساب و کتاب کرتے رہتے ہیں، ایسے ہی ہے نا۔ تو اس لیے یہاں مقصد یہ ہے بیان کرنے کا کہ کسی کے ساتھ جڑے رہو، وزٹ کیا کرو، اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ جلوس میں جایا کرو، جمعہ باقاعدگی سے پڑھا کرو، نماز مسجد میں پڑھا کرو، اس سے ایمان تازہ رہتا ہے۔ اور اقبال نے کہا جو میں سر پر سجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا، تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز۔ تو ہمارے اندر بھی صنم ہے، انعد ہے، بغض ہے، عداوت ہے، حسد ہے، جلدی ہے، اور یہاں تک ہے، یہ قرآن ہے، ہم قرآن بھی اپنے ہی کسی مطلب کے بندے سے سننا چاہتے ہیں، اتنا ہمارے اندر حسد ہے کہ دوسرے سے نہیں سننا، پتہ نہیں وہ ہمارے ایمان کو خراب کر دے گا، وہ پتہ نہیں کیا بیان کر دے گا۔ تو ہم نے تو اپنے گرد اتنے دائرے لگا رکھے ہیں، تو کیا خدا نے بھی اپنے گرد دائرے لگا رکھے؟ وہ تو وسیع ہے، وہ تو ہر طرف ہے، اللہ حضور السماوات والارض۔ اس لیے اللہ چاہتا ہے کہ اس کے بندے جو ہیں جب نشانیاں واضح ہو جائیں پھر ایمان لے آئے، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان پر ایمان نہیں لانا چاہیے، جو واضح ہو گئی صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے ذریعے، معجزات حضور کے ہمارے سامنے، سیرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمارے سامنے ہے، اس کے باوجود اگر ہم بدقسمتی سے نہیں مانتے یا نقص نکالتے ہیں، کیڑے نکالتے ہیں، تو وہ ہمارا اپنا دماغ کا نقص ہے، ورنہ اللہ، اللہ کا قرآن، اللہ رب العزت کے رسول پاک ہر چیز سے پاک اور منزہ ہے، ان کے اندر کوئی شک نہیں ہے۔ تو اللہ رب العزت نے فرمایا بچڑے کی پوجا کر لی، اب شرک کیا کہ نہیں کیا؟ شرک کیا نا، اور شرک کے بارے میں اللہ نے فرمایا ان الشرک لظلم عظیم، یہ شرک بہت بڑا ظلم ہے، اور پھر قرآن نے کہا کہ اللہ تعالیٰ شرک کو، مشرک کو معاف نہیں کرے گا، اس کے علاوہ جس کو چاہے گا معاف کر دے گا، لیکن اللہ بڑا کریم ہے، یہاں تو مشرک کو بھی معاف کر رہا ہے، اللہ فرماتا ہے پھر کیا ہوا، فَعَفَوْنَا عَنْ ذَلِكَ، پھر ہم نے اس بات سے ان سے درگزر کیا، انہیں معاف کر دیا۔ ارے بنی اسرائیل کے مشرک کو معاف کر دیتا ہے تو اپنی اپنے محبوب کے امتی کے مشرک کو بھی معاف فرما دے گا، لیکن شرک کرنا نہیں، اس امید پر نہیں کرنا چاہیے کہ اللہ معاف کر دے گا، یاد رکھیں اللہ کی مرضی ہے وہ معاف کرے یا اس کی مرضی ہے، اس کا پریوگیٹو حق ہے، رائٹ ہے اس کا، اور وہ چاہے استعمال کرے چاہے نہ کرے، اسے کوئی زبردستی استعمال کرانے والا نہیں ہے۔ اس لیے اس امید پر بہت سی ایسی احادیث ہیں، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آخری وقت قریب آیا، جب یعنی انتقال کرنے کا وقت قریب آیا، صحابہ کو بلایا اکٹھے ہو جاؤ، میرے پاس ایک حدیث پاک ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ امانت ہے میں آپ کو دینا چاہتا ہوں، اس ڈر سے کہ گناہگار نہ ہو جاؤں، حضور نے منع فرمایا تھا کہ یہ حدیث زندگی میں کسی کو نہ دینا۔ یعنی آج لوگ حدیثیں لکھ دیتے ہیں، ان کا ریفرنس اور کانٹیکسٹ نہیں دیکھتے کہ یہ کہاں بیان کرنی اور کہاں نہیں بیان کرنی۔ اب یہ جو حدیث پاک ہے انہوں نے دی، انہوں نے فرمایا کہ میرے پاس حدیث ہے، میں دینا چاہتا ہوں، سیکرٹلی راز ہے میرے پاس، اور راز کیا ہے کہ حضور نے فرمایا جس کے دل کے اندر رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا وہ بخشا جائے گا۔ یہ حدیث اس وقت بیان کی کیوں؟ اس لیے فرمایا یہ حدیث پبلک کے لیے نہیں ہے، لوگ عمل کرنا بند کر دیں گے، لوگ کیا کر دیں گے، اور حضرت عمر فاروق نے ایسی احادیث جو صحیح تھی ان کے پبلکلی بیان کرنے پر پابندی لگا رکھی تھی، کیوں بلا، قوم پھر اسی پر تقیہ کر لیں گی، قوم پھر عمل کرنے کے لیے
تیار نہیں ہوگی، نمازیں نہیں پڑھے گی، صدقات نہیں دے گی، زکات نہیں دے گی. ہاں جی ایمان ہے، عاشق بیٹھے ہیں جناب، کیا ہے عاشق بیٹھے اور اسی پر بیڑا پار ہو جائے گا. یہی وجہ ہے کہ آج ہم خوش عقیدگی کا شکار ہو چکے ہیں کہ نہیں ہو چکے ہیں. ہمیں کر دیا گیا ہے خوش عقیدگی، بس یہ کام کر لو بیڑا پار ہو جائے گا، یہ کام کر لو بیڑا پار ہو جائے گا. نہیں بابا، اسلام کو، دین کو اس کے لیول کے مطابق سمجھنا ہر بندے کے لیے ضروری ہے. تو اللہ رب العزت اپنی شان کریمی وفور، شان وفاریت بیان فرماتے ہیں فاعفونا عن ذلك، اس بات پر بھی، یعنی شرک کرنے پر، بچڑے کو پوجا کرنے پر بھی ہم نے ان سے درگزر کیا. لیکن آخر کار کیا ہوا؟ وآتینا موسیٰ سلطانا مبینا. اے ابھی پریشانی والی بات نہیں ہے، اتنی مخالفت انہوں نے کی، اتنا کچھ ہم نے دیا، لیکن اس کے باوجود ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو غلبہ عطا فرمایا. اس میں پیغام کیا ہے کہ آپ فکر مت نہ ہوں، غلبہ آپ ہی کا ہوگا. غلبہ، اور اللہ نے کیسے غلبہ عطا فرمایا؟ موسیٰ علیہ السلام نکلے مصر سے اپنے ساتھ بنی اسرائیل کو لے کر، دریا میں کود پڑے، دریا نے راستہ چھوڑ دیا، اور ایک نہیں اتفاق ان میں بھی نہیں تھا، 12 راستے بنا دیے. ہر قبیلہ اپنے اپنے راستے کے ساتھ جا رہا ہے. جب موسیٰ علیہ السلام کا آخری بندہ باہر نکلا، فرعون کا آخری بندہ لشکر کا اندر گیا، تو پھر دریا نے چلنا شروع کیا، غرق ہو گئے، برباد ہو گئے آنکھوں کے سامنے. لیکن اس کے باوجود پھر بندے وہ بنے نہیں ہے. یاد رکھیں، یہ بھی انسانی فطرت ہے، اتنا کچھ دیکھنے کے باوجود پھر بھی وہ ایمان نہیں لائے ہیں. تو اے حبیب وآتینا موسیٰ، جب ہم موسیٰ علیہ السلام کو اتنی مشکلات کے بعد غلبہ عطا فرما سکتے ہیں، سیاسی تسلط عطا فرما سکتے ہیں، اس کے سیاسی حریف کو برباد کر سکتے ہیں، تو آپ کو بھی تسلط عطا فرما سکتے ہیں. پھر زمانے کی آنکھ نے دیکھا کہ صرف 8 سال کے قلیل عرصے کے اندر اسلام حدوں سے بھی، سرحدوں سے بھی باہر نکلا اور مکہ بھی فتح ہو گیا. اس پر امام مالک علیہ رحمت کی رائے، مسلک یہ ہے، بڑا ایمان افروز بات ہے، اور امام مالک کو کون نہیں جانتا رحمت اللہ تعالی علیہ، رضی اللہ تعالی علیہ، آپ کا ایمان یہ ہے کہ دنیا کے تمام شہروں سے افضل شہر مدینہ ہے. شہر کیوں مدینہ افضل ہے؟ اس کی دلیل وہ دیتے ہیں، فرماتے ہیں اس لیے جہاں جہاں اسلام پہنچا، جہاں جہاں اسلام پھیلا، ہر شہر لشکر کشی سے فتح ہوا، ہر شہر لشکر کشی سے، حتیٰ کہ مکہ بھی 8 ہجری کو لشکر کشی سے فتح ہوا. مدینہ واحد وہ شہر ہے جو دلوں سے اور محبت سے فتح ہوا، اس لیے سب سے افضل ہے، سب سے افضل ہے. مکہ بھی شان والا ہے، اس پر کبھی انشاءاللہ جمعے کو موضوع ہم بنائیں گے. مکہ بھی شان والا ہے، مدینہ بھی شان والا ہے. مکہ کے لیے دعا کی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، مدینہ کے لیے دعا کی محبوب علیہ السلام نے، اور دعا کیا کی؟ مولا مکہ سے 2 گنا عظمت مدینہ کو عطا فرما. مکہ سے 2 گنا افضل کون ہو گیا؟ مدینہ افضل ہو گیا نا، 2 گنا ہوگی نا، برکتیں 2 گنا، پھل 2 گنا، ہر چیز 2 گنا. اللہ رب العزت کے نبی نے جب یہ دعا کی تو اللہ نے قبول فرما لی یا نہیں فرما لی؟ دعا قبول فرما لی. تو میں نے عرض کر رہا تھا کہ اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ السلام کو یہ فرما دیا کہ ہم نے ان کو غلبہ عطا فرمایا، موسیٰ علیہ السلام کو، اور اے حبیب ہم آپ کو بھی غلبہ عطا فرمائیں گے. تو پریشانی دور ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ بھائی جب ڈاکٹر کہہ دیتا ہے نا مریض کو، مثال اس لیے دیتا ہوں سمجھ آ جائے، یہ بیماری شماری کوئی نہیں ہے، یہ 4 دنوں کی بات ہے، ٹھیک ہو جائے گا، حالانکہ ڈاکٹر کو پتا نہیں ہے کہ اس نے ٹھیک ہونا ہے یا ایسے ہی ہے نا، ایسے ہی ہے نا، ڈاکٹر کو تو نہیں پتا، لیکن وہ اپنے تجربے، اپنے ایکسپیرینس، اپنے علم کے مطابق کہتا ہے یہ کوئی اتنی بڑی بیماری نہیں ہے. مریض پر اس کا کتنا اثر ہوتا ہے؟ خوش ہو جاتا ہے، آدھا ٹھیک ہو جائے گا. تو یاد رکھیں، جب اللہ رب العزت فرما رہا ہے ابھی موسیٰ علیہ السلام اتنے مشکلات سے گزرے، ہم نے غلبہ دیا، تو ہم آپ کو بھی غلبہ عطا فرمائیں گے، تو اس کا میرے محبوب کے دل پر کتنا اثر ہوگا، کتنی خوشی، کتنی تسلی، تشفی اور کتنی کنسولیشن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے فرمائی. پھر اللہ فرماتے ہیں اس سے اگلی آیت میں، وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ بِمِيثَاقِهِمْ، اور ہم نے ان کے اوپر طور کو معلق کر دیا،
तूर पहाड़ को उठा लिया, तूर पहाड़ को एक क्रेन उठा सकती है, आज की टेक्नोलॉजी उठा सकती है जी, पूरा पहाड़ उठा लेगा। ये अल्लाह की अज़मत है, ये अल्लाह का जलाल है, ये अल्लाह का जलाल है कि आपने तूर पहाड़ को उठा लिया, उनके ऊपर मुअल्लक कर दिया नबीसा के हिम, और उनसे वादा लिया। कितना सख्त वादा होगा, गिराने लगे हम, क्या करने लगे? इट वॉज अ डिमोक्ली सोर्ड, एक ऐसी तलवार है जो लटक रही है, झूठ बोला तो कट जाएगी गर्दन, समझ आ रही है? यानी तूर पहाड़ ऊपर है, इतनी बुलंदी पर है कि टच कर सकते हैं, कैसा आलम होगा? तसव्वुर करें ना कि तूर पहाड़, यानी अभी ये अगर छत इस तरह अल्लाह ना करे मुअल्लक होने शुरू हो जाए तो क्या हाल होगा? तूर पहाड़ ऊपर मुअल्लक है, टच करने की बुलंदी पर है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत वादा ले रहे हैं, मानोगे? मानेंगे जा रहा, दिल में क्या नहीं मानेंगे, दिल में क्या है नहीं मानेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत कितना करीम है, कितना उसने बंदों से गर्म फरमाया, और फरमाया जब हमने वादा लिया तूर को ऊपर करके और कहा कुल ना, और हमने कहा लाहुल, और इस बाप में इस दरवाजे में सजदा करते हुए गुजरो, माफ कर देंगे, दरवाजा है नहीं। अब देखो ये तो तसव्वुर कहां से आ गया भला, ये जो वॉक थ्रू गेट कहते हैं जी, वॉक थ्रू गेट, इस वॉक थ्रू गेट से गुजरो, उन्हें अल्लाह ने फरमाया आज हमने बना लिया, आज हमने बना लिया, एक दरवाजा बनाया उसमें से गुजरो, सजदा करते झुकते हुए गुजरो। और फिर क्या क्या सूरह बकरा में अल्लाह ने फरमाया था, और फिर कहो कि या अल्लाह हमें माफ कर दे, कुलू हित्तातुन, और साथ ये कहो हित्तातुन, इसका मतलब है अस्तगफा, हम तौबा करते हैं, माफ कर दो। लेकिन उन जालिमों ने क्या किया, वो गुजरे और उन्होंने कहना शुरू कर दे, कालू हित्तातुन, हमें गंदम चाहिए, हमें खाना चाहिए, हमें ये चाहिए, यानी वहां से गुजर रहे हैं, लफ्ज को बदल दिया। अल्लाह फरमाते हैं हमने फिर भी माफ कर दिया, हमने फिर भी उन्हें माफ कर दिया, दरवाजे से गुजर जाओ। और फिर हमने कहा वकुल ना लहुम, और फिर हमने उनसे कहा ला तअदू फिस सब, और हमने कहा हफ्ते के दिन हद से ना गुजरो, हफ्ते के दिन हद से, यहूदियों का हफ्ता जो होता है वो क्या है, इबादत का दिन है, जैसे संडे क्रिश्चियन का दिन है और जुमा मुसलमानों का दिन है, ठीक है? लेकिन हम कहते हैं हमने हफ्ते इतवार की छुट्टी करनी, जुमे की नहीं करनी। इधर मौलवी बयान करता है जिसने टाई लगा ली उसका हजर ईसाइयों के साथ होगा, इधर आके कुछ करो बाबा, जो है ये लिबास का तो कोई चक्कर ही नहीं है, लिबास का तो कोई चक्कर ही नहीं है, अपनी आइडेंटिटी अगर कायम रखनी है तो वो जुमा है। वो कहते हैं जिन्हें जुमे को छुट्टी करनी तो तीन दिन दुनिया से कट जाएंगे, तीन दिन दुनिया से हमारा कारोबार खत्म हो जाएगा। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनके लिए हफ्ता मुकर्रर किया और फरमाया हफ्ते के दिन हज से ना गुजरो। वो हज क्या थी, सूरह बकरा में हम पढ़ चुके हैं, अल्लाह ने फरमाया हफ्ते के दिन शिकार नहीं, मछलियां नहीं पकड़नी है नहीं। और हमें भी अगर पता लग जाए ना दिसंबर महीने में कि हफ्ते को मछली नहीं मिलनी तो हम क्या करेंगे भला, जुमे को ही लेके रख लेंगे, ऐसे ही है नहीं। अगर ऐलान हो जाए कि कल गोश्त नहीं मिलेगा तो हम पहले ही लेकर रख लेंगे, यही है, ये भी ह्यूमन फितरत है, नेचर है कि जब अल्लाह ने हफ्ते को पाबंदी लगा दी तो उन्होंने क्या कहा। और फिर अल्लाह आजमाता भी है, हफ्ते को मछलियां भी बड़ी आती है ना, क्या आती, सतह पर आती, जाते नजर आती बड़ी बड़ी मछलियां, मुंह में पानी आता। अब आजमाइश भी शुरू, मना भी कर दिया, तूर ऊपर लटका हुआ है, वादा भी कर दिया, लेकर जब मछलियां देखी, अब शैतान है, इंसान है, उसने एक ऐसा तरीका निकाला कि दरिया के साथ से खाले खोदे, आगे गड़े खोद दिए, जब लहर आती मछलियां आती घड़ों में गिर जाती, पानी वापस जाता, वो निकल सकती, हंस गई ना। अब उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया, तशरी ये करनी शुरू कर दी, हमको नहीं पकड़ते, हम तो फांसते हैं सिर्फ, पकड़ते जाकर इतवार पकड़ते कब, हालांकि हकीकत में उन्होंने उस हफ्ते वाले दिन ही उन्हें पकड़ लिया था, फांस लिया था, नेट में बसा लिया था, लेकिन उन्होंने ये तौजीह कर दी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस पर भी उन्हें अजाब भी दिया, लेकिन फिर भी माफ, फिर भी उन्होंने नाफरमानी की। और फिर अल्लाह फरमाते हैं वाखज़ना मिन्हुम मीसाकन गलीज़ा, उनसे हमने बड़ा ही सख्त वादा लिया, गलीज गाढ़ा सख्त, गलीज का मतलब गंदा नहीं है अरबी में, इसका मतलब है हमने बड़ा सख्त वादा लिया, इससे बड़ा सख्त वादा क्या हो सकता है कि ऊपर तूर पहाड़ लटक रहा है, मुअल्लक हो रहा है। और उसके बाद एक और आयत जो है इसका तर्जमा मेरा ख्याल कर लेते हैं, फिर आगे नया मौजू है, सिर्फ तर्जमा। अल्लाह फरमाते हैं फबिमा नक़्ज़िहिम मीसाकहुम, और फिर उनके इस
मिसाक तोड़ने के बदले में, ये जो मिसाक लिया फिर उन्होंने ये मिसाक सारे तोड़ दिए, ठीक है ना। आज हमारे भी वादे तोड़े जाते हैं यहाँ पे, ठीक है, उस तरफ नहीं जाते। वह कुफ्र हिम पे आयात अल्लाह, और जो उन्होंने अल्लाह की आयात का इनकार किया। देखना यह है कि गौर करें कि हमारी सोसाइटी में ये काम होते हैं या नहीं होते। अगर फिर भी अल्लाह हमें माफ करके रिस्क दे रहा है तो फिर उसका कर्म ही है। उन्होंने वादा खिलाफी की, फिर अल्लाह की आयात का इनकार किया, क्या यहाँ नहीं होता, क्या ऐवानों में नहीं होता, या अदालतों में नहीं होता, हमारे गली मोहल्ले में नहीं होता अल्लाह रब्बुल इज्जत की आयात का इनकार। वक़्तुल अंबिया बिग़ैर हक़्क़िन, और अंबिया को उन्होंने बगैर हक के कत्ल किया। ये अल्लाह ने वैसे बगैर हक जो है ना वो सख्ती के लिए फरमाया है। नबी का कत्ल ही हक के बगैर होता है, ना हक कत्ल होता है, क्योंकि नबी कोई गुनाह नहीं करता कि जिसके बदले में उसे कत्ल किया जाए। वकौलहिम, और उनकी ये बात, कुलूबुना गुल्म, हमारे दिलों पर तो पर्दे पड़े हुए, हमारे दिलों पर तो पर्दे पड़े हुए, ईमान हमारे दिलों में नहीं आ सकता। ये चार बातें वो कहते, एक बार मैं फिर गिनता हूं, अपने वादा खिलाफी कर दी की उन्होंने, अल्लाह की आयात का इनकार किया, अंबिया का बगैर हक के कत्ल किया, और फिर ये कहना शुरू कर दिया जी हम ईमान नहीं ला सकते, क्यों, हमारे ऊपर तो पर्दे पड़े हुए। हम में से भी ऐसे लोग हैं ना कि नहीं है, बड़े फख्र से कहते हैं, हालांकि ये गलत है। जुमला कुफ्रिया है ये बात कहना। अल्लाह से हमेशा हिदायत की दुआ करनी चाहिए। वो ये कहते कि हमारे दिलों पर पर्दे हैं, बल तब अल्लाह अलैहा बिकुफ्रहिम, कोई नहीं, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फिर उनके दिलों पर मोहर लगा दी। जब उन्होंने ये कह दिया कि हमारे दिलों पर मोहर लगी है, तो अल्लाह ने भी उनके दिलों पर मोहर लगा दी। फला युमिनूना इल्ला कलीला, बहुत कम है जो ईमान लाते हैं, बहुत कम है जो ईमान लाते हैं। इसके तीन माने बयान किए जा सकते हैं, एक ये कि तादाद में कम लोग ईमान लाते हैं, एक ये उनके अंदर ईमान कम होता है, एक ये कि वो बाज चीजों पर ईमान लाते हैं और बाज पर नहीं लाते हैं। तो ये सारा कुछ बयान करने का मतलब, मकसद अल्लाह रब्बुल इज्जत का ये है कि उम्मत मुसलमान भी देखे कि उनके अंदर भी कहीं ये खसलतें पाई तो नहीं जाती, अगर पाई जाती है तो हमें अल्लाह से तौबा करनी चाहिए। अल्लाह हमको अमल की तौफीक दे। आखिर اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار مولا پاک بنی اسرائیل میں جو بری خصلتیں تھیں انہیں ہمیں محفوظ فرما امت مسلمہ کو اس سے محفوظ فرما جو بیمار ہیں نشے سے کلی عطا فرما جو مشکل میں ان کی مشکلات کو دور فرما یا اللہ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا عادت نصیب فرما احترام نصیب فرما جو لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت میں شان میں کمی یا وسطی کرتے ہیں مولا ان سے ہمیں محفوظ فرما ہمارے ایمان کو محفوظ فرما یا اللہ ہمیں آپس میں محبت عطا فرما صلی اللہ تعالی علی رسولہ خیر خلقہ محمد برحمتک یا اللہ